بسم الله الرحمن الرحيم حضرت اللہ سائیں حضرت محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمائے تو تو جی جے کا ڈوٹی آو آپ کو ادا کر کہ انما انا منذر چاہو تو رکو ماں آیا دے جاری در وما من الہ الا اللہ الواحد القہار نہ کو بھی الہ مگر اللہ جو کو واحد القہار رب السماوات یعنی واحد القہار کا بدل کر جو کو رب آسمان جو زمین جو کاش انمینی جو وچ میں عزیز غفارا عزیز غالب العامری غفار اولیاء کل چوتھ انہوں نے ہوا نبون عظیم یا بابا جا قیامت تھی وڈی گال معمولی گال نہ وڈی گال نبون عظیم انتم ان امورزون تاون کا معمولی نہ رہا ما کان لی من علم بالملئ الاعلی نائے مجلا علم مجلس اعلی سان جکا ملائکن دی مجلس متھے تھی تھی اذ یختصمون جا وقت جو اوے بحث کن تھا گالن میں یا آدم علیہ السلام جی شان میں یا عام انسان جی بارے میں کیڑو بحث کیوں کی بحث کیوں ان جو تفصیلی علم ماوٹ کونے اللہ جی کو قرآن میں بدھائے ہو ایوہا الیہ ایوہا الیہ اللہ ایوہا نوہی کے ویائے مجھے طرف مگر ہی تا انما انا نذیر مبین مجھے ڈوٹی آئے رکو ماں آیا ڈرے جاری در چکو کتو اذکار ربکل ملائک جمع چو ربطوں جے ملائک انجلا انی خالقم ہر ملائل آلہ جی گالے میں ملائکن جی گالے چیئے تاں جے کرانا ملائکن جی جے کا گال ہی انما ہکڑی گال اللہ سہیں تے ذکر کرے تو اذکار ربکل جہاں وقت چو وذکر تے محضوف کرو اذکار ربکل ملائک جہاں وقت چو ربطوں جے ملائکن جلا ماں پیدا کندنا انسان کے مٹی کا فیدا سوے تو پجرے پورو کیا ماں انکے مانا ٹھائے انکے ماں پورو کیا وَنَفَقْتُ فِيهِ مِن رُوحِ اے پھوکیاں ماں ان میں پہنجے روح کا یا اضافت جے کا ایسا تشریفی یا تشریفی فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ فَإِذَا سَوَّيْتُهُ فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ ہو شرط یہ جزا بھئی جے کہن سے ماضی ہیں جزا انہوں نے تقدیریا فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ وہ کری پوجو تاں انہیں جلائے نال میں جو سجدو کندے سجدے تو بس بھی ماں تاں کے عرض کرے چکو ہاں سجدو تعظیمی سجدو تحیتی فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ تو سجدو کو ملائکن سمورن جے سمورن الملائکتو مؤقت کلهم ہکڑو تاکید اجمعون بیو تاکید یہ تاں پڑھی آئے ہو تو یہ سب اجمعو اکتا ابتا سب تابعین چاہ جا کل جا سب نہیں کہو باقی کلوں میں اجمعوں سے چھوٹا کی داد ہویا تو وہاں اصول شاشی میں پڑھے ہوا اللہ ابلیس مگر ابلیس جو قواسو سجدو نہ کہو ہانے اللہ ابلیس ہے استثناء کیڑی ہے یا ماں تو آنکھیں بدھائے چکو ہاں ہکڑن چوہا تو مستثناء منکتا ہے جن چوہا تو مستثناء متصلا ابلیس مدھ کھوئی وٹھی داخل کون ہوئے آیا سمجھ شریف میں آئے جن چوا مستثنا متصلا انہیں چوا تغلیبا مستثنا متصلا جن تا یہ ملائکن میں جو رہندو ہو حکمن ملائک استکبر چھا کہیں بڑائی کی یہ جملو گویا کہ مستانفو تھی دو استکبر تکبر کہیں وکان من الکافرین آئے ہوئے کافرن ماں